میں گیمنگ ویڈیو بنایا ہے، امید ہے آپ لوگوں کو اچھا لگے گا۔ بہت محنت کی ہے اس گیمنگ ویڈیو میں، آپ لوگ پلیز اس ویڈیو کو پورا دیکھیں، اسکپ نہ کریں، بہت مزیدار گیم ہونے والی ہے۔ یہ ببل شوٹر گیم ہے اور میں ذرا اپنی شرٹ بدل دوں، یعنی کہ کپڑے بدل دوں، ٹھیک ہے؟ بس 2 منٹ میں، ٹھیک ہے؟ Thank you.
Thank you.
سر پلیز سٹ ڈاؤن. مائی ون کوشچن فار یو کوشچن ڈی اینڈ تو بس ویڈیو ختم کرتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو. بائے.